ಸಾಕಷ್ಟು ಬೇಗ ತಲುಪಬೇಕು. ಕ್ಯಾಂಪಸ್ ಜೂನಿಯರ್ ಕವನ ವಾಚನ ಸ್ಪರ್ಧೆ ವೇದಿಕೆ 3, 2, 3, 4, 5, 6 ವೇದಿಕೆಗಳಲ್ಲಿ ವ್ಯತ್ಯಸ್ತ ಸ್ಪರ್ಧೆಗಳು ನಡೆಯುತ್ತಾ ಇದೆ. ಟೀಮ್ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ಗಳು ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ನಿಗಾ ವಹಿಸಿಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿದೆ. ಜೂನಿಯರ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಭಾಷಣ ಸ್ಪರ್ಧೆ ವೇದಿಕೆ ನಂಬರ್ 2 ನಡೆಯಲಿಕ್ಕಿದೆ. ಜೂನಿಯರ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಭಾಷಣ ಸ್ಪರ್ಧೆ ಭಾಷಣ ಸ್ಪರ್ಧೆಗಿರುವ ಸ್ಪರ್ಧಾರ್ಥಿಗಳು ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ವೇದಿಕೆ ನಂಬರ್ 2 ತೆರಳಬೇಕು. ಜೂನಿಯರ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಭಾಷಣ ಸ್ಪರ್ಧೆಗಿರುವ ಸ್ಪರ್ಧಾರ್ಥಿಗಳು ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ವೇದಿಕೆ ನಂಬರ್ 2 ತಲುಪಬೇಕಾಗಿದೆ. ಮುಂದುವರಿಯುತ್ತಿದೆ ಜನರಲ್ ಉರ್ದುನಾಥ ಸ್ಪರ್ಧೆ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕ್ವಾಡ್ ಲೆಟರ್ ಸಿ ಆನ್ ದಿ ಸ್ಟೇಜ್. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت شریف پڑھنے سے پہلے ایک بار بلند آواز سے درود شریف اللهم صل علی سیدنا شفیعنا حبیبنا کریمنا مولانا محمد وبارک وسلم علی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آئیے اس نعت میں آپ کا بھی ساتھ دیجئے میرا. لال آیا آمینہ کا لال آیا لال آیا آمینہ کا لال آیا لال آیا آمینہ کا لال آیا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال سرکار کی آمد سردار کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا سب اونچا بولو مرحبا آگے والے بولو مرحبا پیچھے والے بولو مرحبا مینا کالا لے آیا مینا کالا لے آیا مینا کالا لے آیا مینا کالا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال ہو گیا کیسے فضیلت آمینہ کے چاند کی ہو گیا کیسے فضیلت آمینہ کے اس کی تو ہر ہر ادا پر بولتا قرآن ہے آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال سب مل کر بولو سب اونچا بولو مرحبا سب لہرا کر بولو مرحبا ہاتھ لہرا کر بولو مرحبا سب مل کر بولو مرحبا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال. اور یہ شعر سمات فرمائے جس کی ہیبت سے پہاڑوں پر ہو تاری زلزلے جس کی ہیبت سے پہاڑوں پر ہو تاری زلزلے سینے محبوب پر اترا وہی قرآن ہے آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال آمینہ کا لال آیا
آمینہ کا لال آیا شرما نہ چھوڑو مرحبا لہرا کر بولو مرحبا لب چوم کے بولو مرحبا سب اونچا بولو مرحبا آمینہ کا لال آیا آمینہ کا لال سنگریزے بول اٹھتے ہیں تمہارے حکم سے کیا تمہارا مرتبہ اور کیا تمہاری شان ہے آمینہ کا لال آیا یہ بھی شعر سماعت فرما لیں آمینہ تجھ کو مبارک تیرے جلوہ گھر فگن آمینہ تجھ کو مبارک تیرے گھر جلوہ فگن آج وہ ماہ رسالت نبیوں کا سلطان ہے آمینہ کا لال آیا شرما نہ چھوڑو مرحبا سب اونچا بولو مرحبا لب چوم کے بولو مرحبا سردار کی آمد سب اونچا بولو ہاتھ لہرا کر بولو پرچم لہرا کر بولو SSF کا جھنڈا لہرا کر بولو مرحبا آمینہ کا لال آیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جنرل اردو نعت سپردی مندو وریتیدے نیکسٹ کوارڈ لیٹر ڈی اچھنتا آکرشنی وادا اردو نعت سپردی مگید کوڑلی ای ویدکی لڑی لکی رو دو کیمپس سینئر انگلیش پاسنس پر